السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ خیریت سے ہوں گے دوستو۔ تو سب سے پہلے آپ لوگ اپنے اوپیرا براؤزر کو اوپن کر دیں اور اوپن کرنے کے بعد یہاں پر آپ لوگوں نے سرچ کرنا ہے ڈونیٹ کارز ٹو چیریٹی کیلیفورنیا۔ تو دوستو ہم نے یہاں پر ڈونیٹ کار ٹو چیریٹی کیلیفورنیا سرچ کی، کیلیفورنیا۔ تو دوستو یہاں پر فورنیا، یہاں پر کیلیفورنیا، تو یہاں پر ہم نے ڈونیٹ کارز ٹو چیریٹی کیلیفورنیا سرچ کی ہے دوستو۔ تو یہاں پر دوستو معذرت چاہتے ہیں، یہاں پر 2 بھی آپ لوگ لگا دیں تو دوستو کوئی مسئلہ نہیں دوستو۔ آپ لوگ یہاں پر ڈونیٹ کارز ٹو لگا دیں تو بہت ہی اچھا ہوگا دوستو۔ تو یہاں پر آپ لوگوں نے اس ٹاپک پر بات کرنا ہے دوستو اردو میں، یہاں پر یہ انگلش میں ہے دوستو۔ تو یہاں پر سب سے پہلے آپ لوگ نیچے آئے اور یہاں پر واٹ از دا بیسٹ چیریٹی ٹو ڈونیٹ اے وہیکل ٹو، ہاؤ ڈو آئی ڈونیٹ مائی اولڈ کار ان کیلیفورنیا۔ تو دوستو یہاں پر آپ لوگ کال 1-877-646-1976 اور فل آؤٹ ان آن لائن ڈونیشن فارم۔ تو دوستو یہاں پر آپ لوگ کال کر سکتے ہیں ان نمبر پر، یا ڈائریکٹلی آن لائن فل آؤٹ کر سکتے ہیں ڈونیشن فارم۔ یہاں پر آپ لوگوں کو ڈونیشن فارم فل آؤٹ کرنا ہے آن لائن۔ تو دوستو یہاں پر نیچے بھی اس پر آپ لوگ ٹاپک بھی کر سکتے ہیں، ڈو یو نیڈ اے ٹائٹل ٹو ڈونیٹ اے کار ان کیلیفورنیا۔ تو دوستو ود آؤٹ ٹائٹل وی کین یوزلی ایکسیپٹ اے وہیکل ود آؤٹ ٹائٹل۔ تو یہاں پر دوستو وہیکل کار جو ہے یہاں پر ود آؤٹ ٹائٹل پر عام طور پر یوزلی ایکسیپٹ ہوتے ہیں دوستو۔ ہاؤ مچ ڈو وی گیٹ فار ڈونیشن کار ان کیلیفورنیا۔ تو دوستو یہاں پر جب آپ لوگ کیلیفورنیا میں کوئی کار ڈونیٹ کریں گے چیریٹی میں، تو دوستو یہاں پر میگزیمم ٹیکس ڈیڈکشن آف $500 ہے دوستو۔ یہاں پر آپ کوئکلی اینڈ وداؤٹ پیم اینی فیس بائی ڈونیٹنگ ریپوٹیبل آرگنائزیشن۔ تو دوستو یہاں پر آپ لوگ اور ٹاپک میں بھی اردو میں بات کر سکتے ہیں دوستو۔ یہاں پر یہ جو کوشچن ہے دوستو نیچے آپ لوگوں نے اس پر بات کرنا ہے دوستو، جیسے یہاں پر ڈز دا اسٹیٹ آف کیلیفورنیا پے فار اولڈ کارز۔ تو دوستو یہاں پر دا وی آر پروگرام آلسو نون ایز کار اسکریپیج اور اولڈ وہیکل بائی بیک پروگرام provide monetary or other incentives to vehicle owner۔ تو دوستو یہاں پر یہ پروگرام جو ہے وی آر، یہ جو ہے دوستو کار وہیکل بائی کرتے ہیں دوستو، وہیکل اونرز جو ہے یہ مالک جو ہوتے ہیں دوستو، اس کو ادر انسینٹیوز جو پرووائڈ کرتے ہیں، مونیٹری پرووائڈ کرتے ہیں دوستو۔ اس کے علاوہ دوستو یہاں پر واٹ از بیسٹ چیریٹی ٹو ڈونیٹ اے کار ان کیلیفورنیا۔ تو دوستو یہاں پر وہیکل ڈونیشن جو ہے دوستو پروگرام سیل میکس کاسٹ یہاں پر فری ہے، فون نمبر یہاں پر لکھا ہے دوستو۔ تو یہاں پر آپ لوگ اس طرح اس پہ بات بھی کر سکتے ہیں دوستو۔ جیسے یہاں پر دوستو یہ جو پروگرام ہے سیل میگزیمم یہاں پر فری آف کاسٹ ہے یہ دوستو۔ یہاں پر نمبر 8002257500 نمبر ہے، فون نمبر جو ہے دوستو۔ یہاں پر آپ لوگ اس طرح بات کر سکتے ہیں دوستو۔
ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.